बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे, अपनी आग में जलता भारत खित्ते का अम तबाह करने पर तुल गया। भारतीय फौज की एलओसी पर इश्तियार अंगेजी जारी है। देवास सेक्टर में वतन के मुहाफिजों का मुंह तोड़ जवाब। डीजी एसपीआर कहते हैं कि असली दुश्मन को भारी जानी नुकसान, पोस्ट तबाह होने की इत्तला है। वादी नीलम और कैरन सेक्टर्स में भारी फायरिंग का तबादला नहीं हुआ, भारतीय मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है। पाक फौज के शोभा ताल्लुकात यामा आईएसपीआर के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि अपनी आग में चलता भारत हित्ते काम तबाह करने पर तुल गया। भारतीय फौज की एलओसी पर इश्तियाल अंगेजी जारी है। दीवा सेक्टर में वतन के मुहाफिजों का मुंह तोड़ जवाब। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि असली दुश्मन को भारी जानी नुकसान, पोस्ट तबाह होने की इत्तला मौसूल हुई है और वादी नीलम और कैरन सेक्टर्स में भारतीय फायरिंग का तबादला नहीं हुआ है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि भारतीय मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है। ये कहा गया है डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल आसिफ गफूर की जानिब से। पाक फौज के शोभा ताल्लुकात यामा आईएसपीआर के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना है कि भारत की तरफ से एलओसी पर इश्तियाल अंगेजी की गई। पाक फौज के बरवक्त जवाब के बायस मुतअद्दिद भारतीय फौजी जहन्नम वासिल हो गए। आईएसपीआर के डीजी मेजर जनरल आसिफ गफूर के मुताबिक भारत की तरफ से एलओसी पर इश्तियाल अंगेजी की गई। पाक फौज की तरफ से दीवा सेक्टर पर भारतीय इश्तियाल अंगेजी का बरवक्त जवाब दिया गया। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक पाक फौज की तरफ से बरवक्त कार्रवाई के बाद भारतीय पोस्टें तबाह और मुतअद्दिद भारतीय फौजी हलाक हो गए। मेजर जनरल आसिफ गफूर के मुताबिक भारतीय मीडिया वादी नीलम और केरन वादी पर गोलाबारी का प्रोपेगेंडा कर रहा है, हालांकि वादी नीलम और केरन वादी में फायरिंग का तबादला नहीं हुआ। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि इस वक्त इम्तियाजी कानून के खिलाफ भारत की 10 से ज्यादा रियासतों में एहतजाज हो रहा है। खत में अपने तहफ़ुज़ात और मुमकिना खतरात से उन्हें आगाह किया गया था। भारत की इश्तियाल अंगेजी का गुज़िश्ता रोज़ फोर्सेस ने भरपूर जवाब दिया है। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल से तवज्जो हटाने के लिए भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी कर सकता है। मोदी सरकार खतरनाक खेल खेल रही है जिससे पूरे खित्ते का अम मुतासर होगा। एलओसी पर भारत की जानिब से इश्तियाल अंगेजियों का सिलसिला भी जारी है। दो रोज कबल भारत को मुतनब्बा किया था कि ऐसी कोई भी हरकत की तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वज़ीर ख़ारिजा कहते हैं कि इस वक्त इम्तियाजी कानून के खिलाफ भारत की 10 रियासतों में एहतजाज हो रहा है। खित्ते में अपने तहफ़ुज़ात और मुमकिना खतरात से उन्हें आगाह किया था। भारत के इश्तियाल अंगेजी का गुज़श्ता रोज फोर्सेस ने भरपूर जवाब दिया था। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल से तवज्जो हटाने के लिए भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी कर सकता है। मोदी सरकार खतरनाक खेल खेल रही है जिससे पूरे खित्ते का अमन मुतासर होगा। एलओसी पर भारत की जानिब से इश्तियाल अंगेजियों का सिलसिला भी जारी है। उन्होंने ये भी कहा कि दो रोज कबल भारत को मुतनब्बा किया था कि ऐसी कोई हरकत की तो भरपूर जवाब देंगे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का कश्मीर और लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल पर मायूसी का इजहार। कहते हैं कि कश्मीर की सूरत हाल पर दो रोज कबल वीडियो पैगाम के जरिए इजहार तशवीश किया। 12 दिसंबर को खत के जरिए सलामती काउंसिल को तहफ़ुज़ात से आगाह किया। नए शहरियत बिल के खिलाफ 10 से ज्यादा भारतीय रियासतों में एहतजाज हो रहा है। भारतीय अपोजिशन भी सरापा एहतजाज है। उन्होंने कहा कि तमाम अकलीतें खुसूसन मुसलमान शहरियत बिल के खिलाफ मुजाहरे कर रहे हैं। भारत ने मकबूजा कश्मीर में 39 रोज से कर्फ्यू नाफिज कर रखा है। सूरतेहाल से तवज्जो हटाने के लिए भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। वज़ीर ख़ारिजा का कहना था कि भारत लाइन ऑफ कंट्रोल की मुसलसल खिलाफवर्जी कर रहा है। दो रोज कबल भारत को मुतनब्बा किया था कि पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, भारत की तरफ से किसी भी कार्रवाई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। गुज़श्ता रोज पाक फौज ने भारतीय इश्तियाल अंगेजी का भरपूर जवाब दिया। आलमी बरादरी मोदी हुकूमत के खतरनाक खेल का नोटिस ले। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि भारतीय आर्मी चीफ बिपिन रावत के बयानात फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से मुतालिक हमारे खदशात में इजाफा कर रहे हैं। भारत में बढ़ते मुजाहिरों के साथ पाकिस्तान के लिए खतरात भी बढ़ रहे हैं।
समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि भारतीय आर्मी चीफ के बयान के बाद किसी भी भारतीय जारियत पर मुंह तोड़ जवाब के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। उनका मजीद कहना था कि हम आलमी बरादरी को भारतीय रवैये से मुतालिक मुतरबा कर रहे हैं। भारत ने दाहली इंतशार से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई की तो भरपूर जवाब देंगे। इमरान खान का कहना था कि शहरियत के मुतनाज़े कानून के खिलाफ भारत के हक पसंद एहतजाज कर रहे हैं। हिंदुस्तान में एहतजाज अब तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रहा है। भारत में बढ़ते मुजाहिरों के साथ पाकिस्तान के लिए खतरात बढ़ रहे हैं। भारतीय आर्मी चीफ के बयान फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से मुतालिक हमारे खदशात में इजाफा कर रहे हैं। वजीर आजम का कहना था कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय काबिज फौजियों का मुहासरा जारी है। मकबूजा वादी में कर्फ्यू उठाने के बाद खूनी फसादात का खदशा है। मोदी सरकार के गुज़िश्ता 5 बरसों में भारत हिंदू बालादस्ती के साथ हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ रहा है। भारत में हिंदुआता फासिस्ट नजरियात का गलबा होता जा रहा है। भारतीय साइबर सिक्योरिटी चीफ भी पाक फौज के शोभा तालुकात आमा के डायरेक्टर जनरल के मोतरफ निकले हैं। जनरल रिटायर राजेश का कहना है कि बयानी की जंग कैसे लड़नी है ये DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर से सीखना पड़ेगा। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि क्योंकि आज की जंग में तौर तरीके बदल चुके हैं जिसमें पाक फौज के शोभा तालुकात आमा के डायरेक्टर जनरल हमसे कहीं आगे हैं। आर्म फोर्सेस शैल नेवर बी सरप्राइज्ड बाय यू बट लेट मी शो यू वी शैल सरप्राइज यू। हमने 70 साल आप ही को पढ़ा, आप ही को देखा, आप ही के लिए कैपेबिलिटी तैयार की और रिस्पॉन्स भी आपके लिए। भारतीय मीडिया के मुताबिक उनका कहना था कि भारत की तीनों मुसल्ह अफवाज के लिए अलग अलग पब्लिसिटी विंग्स हैं। तीनों अफवाज के पब्लिसिटी विंग अपने अपने राग अलाप रहे होते हैं। पाकिस्तान का एक ISPR मुअसर अंदाज में बयानियां दे रहा है। भारतीय फोर्सेस भी पाकिस्तान की तरह मुश्तरका ISPR तश्किल देकर बयानियां पेश करें। भारतीय साइबर सिक्योरिटी चीफ का कहना है कि पाकिस्तानी मुसल्ह अफवाज का तर्जुमान हर फोर्स के इकदाम की मुनज़्ज़म तर्जुमानी करता है। इत्तलात की जंग में पाकिस्तानी DGISPR की बात को वजन दिया जाता है। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तानी DGISPR कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर बात करे तो पूरा यूरोप उनकी बात को तवज्जो देता है। जब पाकिस्तानी DGISPR खत्ते को खतरात की बात करते हैं तो दुनिया खतरे को महसूस भी करती है। जनरल रिटायर्ड राजेश पंत का कहना था कि भारत को भी कौमी सतह पर इस समत में देखना होगा। हमें भी अपनी फोर्सेस का मुनज़्ज़म बयानिया पेश करने की तरफ तवज्जो देना होगी क्योंकि आज की जंग में तौर तरीके बदल चुके हैं जिसमें DGISPR हमसे कहीं आगे हैं। मकबूजा कश्मीर में भारत का गासिबाना फौजी मुहासरे का आज 140वां रोज है। वादी में लॉकडाउन के तसलसल में कोई तातुल नहीं आया है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय लॉकडाउन को 140 दिन हो गए। मजलूम कश्मीरी अपने घरों में महसूर हैं। अशिया खुरनोश की शदीद किल्लत का सामना है। वादी में मोबाइल और इंटरनेट सर्विसेज मुसलसल मुअत्तल जा रही हैं जबकि काबिज फोर्सेज का घर घर छापे मारने का सिलसिला भी जारी है। दर्द की फरियाद हूँ बिखरी तकदीर हूँ मैं कश्मीर हूँ। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ हुर्रियत रहनुमाओं अमीर वायस उमर फारूक और सैयद अली गिलानी को 21 साल पुराने जाली मुकदमे में तलब किया गया। अमीर वायस और अली गिलानी को मुसलसल नज़रबंद रखा जा रहा है जबकि यासिन मलिक कैद है। मकबूसा वादी में कारोबार और तालीमी इदारे बंद पड़े हुए हैं। ट्रांसपोर्ट की सहूलत भी मुअत्तल है जिसकी वजह से शहरियों को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकली में शदीद परेशानी उठानी पड़ रही है। KMS के मुताबिक भारतीय दहशतगर्दी से कश्मीरी मईशत को 1 खरब रुपये से ज़्यादा का नुकसान पहुँच चुका है। कश्मीरी शदीद सर्दी में गजाई अशिया और दवाओं की किल्लत के शिकार हैं। भारतीय फोर्सेज की ज्यादतियों के खिलाफ कश्मीरी सहाफ़ी भी सरापा एहतजाज बन चुके हैं। भारतीय फोर्सेज मुख्तलिफ इलाकों में नाम नहाद सर्च ऑपरेशन करके मुहासरे के दौरान
कश्मीरियों का कत्लेआम कर रही है। दो दिन कबल भारतीय फौज की फायरिंग से राजौरी में 3 कश्मीरी नौजवान शहीद हो गए। शहीद नौजवानों के जनाजे में हजारों अफराद की जानिब से शिरकत की गई। नजरबंद कश्मीरी रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक ने मुतालबा किया है कि नजरबंद और कैद कश्मीरियों की फौरी रिहाई की जाए। बुजुर्ग हुर्रियत रहनुमा अली गिलानी ने कहा कि भारत की आखिरी सिपाही की वापसी तक कश्मीरियों की जिदोजहद जारी रहेगी। यकीन है आज़ादी की जिदोजहद कामयाब होगी और भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। सिराज उल हक कहते हैं, कश्मीर पाकिस्तान की शहराग है और हर सूरत उसका दिफा करेंगे। हम इस मुश्किल वक्त में कश्मीरियों को तने तनहा नहीं छोड़ेंगे। आज इस्लामाबाद की तारीख का सबसे बड़ा कश्मीर मार्च होने जा रहा है और सख्त सर्दी के बावजूद लोग कश्मीर की आज़ादी के लिए यहाँ पर आए हैं। सिराज उल हक कहते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है और हर सूरत उसका दिफा करेंगे। हम इस मुश्किल वक्त में कश्मीरियों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। आज इस्लामाबाद में तारीख का सबसे बड़ा कश्मीर मार्च हो रहा है। उन्होंने कहा कि सख्त सर्दी के बावजूद लोग कश्मीर की आज़ादी के लिए आए हैं। सिराज उल हक कहते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है और हर सूरत उसका दिफा करेंगे। हम इस मुश्किल वक्त में कश्मीरियों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। आज इस्लामाबाद में तारीख का सबसे बड़ा कश्मीर मार्च हो रहा है। सख्त सर्दी के बावजूद लोग कश्मीर की आज़ादी के लिए आए हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना है कि मकबूजा कश्मीर में रोज़ाना इंसानी अफसोस वाक़यात रौनुमा हो रहे हैं। जहां एक जानिब इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी की जा रही है तो दूसरी जानिब निहत्थे कश्मीरियों का खून बहाया जा रहा है। सऊदी अरब के शहर मक्का मुकर्रमा में इंटरनेशनल खत्म नबूवत मूवमेंट के उलमा से कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर का कहना था कि गुज़श्ता 4 माह से ज़ायद अरसे से कश्मीरी घरों में मैसूर होकर रह गए हैं। उनका जीना धोबर कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर की आवाम गुज़श्ता 72 सालों से भारतीय जारियत का डट कर मुकाबला कर रहे हैं और आज भी भारतीय अज़ायम का सामना किए हुए हैं। आलमी बिरादरी को कश्मीरी आवाम की अबतर सूरतहाल का नोटिस लेकर भारत पर कर्फ्यू हटाने के लिए दबाव डालना चाहिए। इस्लामी तआवुन तंजीम OIC की जानिब से मसला कश्मीर के लिए आवाज़ उठाने पर कश्मीरी आवाम शुक्रिया अदा करती है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि आज़ादी कश्मीर समेत दीगर उलमाए कराम ने आज़ादी कश्मीर के हवाले से दुआएँ भी मांगी। शहरियत एक्ट भारत लरसने लगा है। मुजाहिरों से वज़ीर आज़म मोदी परेशान। वज़रा से मुलाकात। भारत में शहरियत के मुतनाज़े कानून के खिलाफ मुजाहरे जारी हैं। उत्तर प्रदेश के 11 अज़ला में सैकड़ों अफराद सड़कों पर निकल आए। मुजाहरों में हलाकतों की तादाद 20 तक जा पहुंची। 4000 अफराद गिरफ्तार। हुकूमती इत्तेहादी जमातों ने भी कानून को गैर मुनासिब करार दे दिया। शहरियत एक्ट भारत लरसने लगा। मुजाहिरों से वज़ीर आज़म मोदी परेशान हो गए। वज़रा से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। भारत में शहरियत के मुतनाज़े कानून के खिलाफ मुजाहरे भी जारी हैं। उत्तर प्रदेश के 11 अज़ला में सैकड़ों अफराद सड़कों पर निकल आए हैं। मुजाहरों में हलाकतों की तादाद 20 तक जा पहुंची है। 4000 अफराद गिरफ्तार हैं। हुकूमती इत्तेहादी जमातों ने भी कानून को गैर मुनासिब करार दे दिया। भारत में पुलिस ताकत के जोर पर भी मुजाहिरों को काबू ना कर पाई। उत्तर प्रदेश के 11 अज़ला में लोगों ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरों के दौरान मजीद 6 अफराद हलाक हो गए। अब तक 4000 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है। मुजाहिरों ने मुतअद्दिद गाड़ियां और मोटरसाइकिल नजरे आतिश कर दी। एक बात को आप भूल जा रहे हैं बार बार, भारतीय जनता पार्टी का यह साजिश था कि आपको महंगाई के मुद्दे से भटकाया जाए, आपको बेरोजगारी के मुद्दे से भटकाया जाए। माना है अन्याय हो रहा है, न्याय मांग रही है, उसकी जगह कहाँ है? क्यों नहीं 7 कोर्स रेस कोर्स में लाते? क्यों नहीं उसका मान सम्मान? जब उसी को नहीं दिला पा रहे तो बाहर की महिलाओं को क्या दिलाएंगे? उत्तर प्रदेश में हाई अलर्ट जारी कर दिया। रियासत में दफा 144 नाफिज है। लखनऊ में मोबाइल फोन सर्विसेज और इंटरनेट सर्विसेज, इसके साथ साथ हर किस्म के मुवासिलाती पैगामात पर पाबंदी आयद है।
جسٹس گلزار احمد نے چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف اٹھا لیا ہے. صدر مملکت عارف علوی نے ان سے عہدے کا حلف لیا ہے. وزیر اعظم اور آرمی چیف کی تقریب حلف برداری میں شرکت. چیف ایڈیٹر روزنامہ پاکستان ایس کے نیازی نے بھی تقریب میں شرکت کی. جسٹس گلزار احمد پاکستان کے 27th چیف جسٹس ہیں. جی ہاں, آپ کو بتائیں کہ جسٹس گلزار احمد نے چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف اٹھا لیا. صدر مملکت عارف علوی نے ان سے عہدے کا حلف لیا ہے. وزیر اعظم اور آرمی چیف کی تقریب حلف برداری میں شرکت کی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ چیف ایڈیٹر روزنامہ پاکستان ایس کے نیازی کی بھی تقریب میں شرکت. جسٹس گلزار احمد پاکستان کے 27th چیف جسٹس ہیں. جسٹس گلزار احمد پاکستان کے 27th چیف جسٹس بن گئے. صدر مملکت عارف علوی نے ان سے عہدے کا حلف لیا. I جسٹس گلزار احمد do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan in accordance with the constitution of the Islamic Republic of Pakistan and the law. In accordance with the constitution of the Islamic Republic of Pakistan and the law. سادہ پروقار تقریب ایوان صدر اسلام آباد میں ہوئی. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی تقریب حلف برداری میں وزیر اعظم عمران خان, پاک فوج کے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ سمیت مسلح افواج کے سربراہان, چیئرمین سینٹ, سپیکر قومی اسمبلی, گورنر صاحبان, ججز, چیف ایڈیٹر پاکستان گروپ آف نیوز پیپرز, چیئرمین روز نیوز, سینئر تجزیہ کار اور پروگرام سچی بات کے اینکر پرسن سردار خان نیازی اور وکلا سمیت وفاقی وزراء کی بڑی تعداد بھی شریک تھی. تقریب میں قومی ترانے کی دھن بجائی گئی. قومی ترانے کے احترام میں جسٹس گلزار احمد, صدر مملکت عارف علوی, وزیر اعظم عمران خان سمیت تمام اعلی شخصیات کھڑی رہیں. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا. اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا. حلف اٹھانے کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد اور صدر مملکت عارف علوی نے دستاویز پر دستخط کیے. وزیر اعظم عمران خان نے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کو عہدے کا حلف اٹھانے پر مبارکباد دی. پاکستان کے 27th چیف جسٹس گلزار احمد نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا اور اب 1 فروری 2022 تک اس عہدے پر کام کرتے رہیں گے. جسٹس گلزار احمد 2 فروری 1957 میں کراچی میں پیدا ہوئے. انہوں نے ابتدائی تعلیم کراچی کے گلشن سکول سے حاصل کی اور پھر نیشنل کالج سے بی اے کرنے کے بعد انہوں نے ایس ایم لا کالج سے قانون کی ڈگری یعنی ایل ایل بی حاصل کی. چیف جسٹس گلزار احمد نے اپنی پریکٹس کا آغاز 18 جنوری 1986 کو کیا اور پھر 4 اپریل 1988 کو سندھ ہائی کورٹ میں بطور ایڈوکیٹ کام شروع کیا. جسٹس گلزار احمد نے 15 ستمبر 2001 کو بطور وکیل سپریم کورٹ میں کام شروع کیا. نئے چیف جسٹس آف پاکستان 1999-2000 میں سندھ ہائی کورٹ بار کے اعزازی سیکرٹری بھی منتخب ہوئے اور اس دوران وہ کئی ملٹی نیشنل اور مقامی کمپنیز, بینکس اور مالیاتی اداروں کے ساتھ بطور قانونی مشیر بھی وابستہ رہے. نئے چیف جسٹس گلزار احمد 27 اگست 2002 کو سندھ ہائی کورٹ کے جج بنے, لیکن وہ اس دوران انسٹیٹیوٹ آف بزنس اینڈ ٹیکنالوجی این ای ڈی, یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی سمیت کئی اعلیٰ تعلیمی اداروں کے ممبر بورڈ آف گورنرز بھی رہے. جسٹس گلزار احمد نے 16 نومبر 2011 کو سپریم کورٹ کے جج کی حیثیت سے حلف اٹھایا اور اس دوران سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کو پیناما کیس میں نااہل قرار دینے, آئینی ترمیم, ملٹری کورٹس, پیناما گیٹس, کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی اور تجاوزات کے خاتمے سمیت اہم کیسز کے سماعت کرنے والے بینچز کا حصہ رہے ہیں. چیف جسٹس گلزار احمد 1 فروری 2022 تک اس عہدے پر کام کرتے رہیں گے.
سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز نے ای سی ایل سے نام نکالنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے دوبارہ رجوع کر لیا ہے۔ جسٹس علی باقر نجوی کی سربراہی میں دو رکنی بینچ 23 دسمبر کو مریم نواز کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ مریم نواز نے اپنے وکلاء امجد پرویز اور عاصم نصیر تارڑ کے ذریعے لاہور ہائی کورٹ میں نئی درخواست دائر کی، جس میں موقف اپنایا گیا کہ مریم نواز کا نام بغیر نوٹس دیے ای سی ایل میں شامل کیا گیا، جو ای سی ایل میں نام شامل کرنے کے میمورینڈم کے منافی ہے۔ لیکی رہنما مریم نواز نے درخواست میں موقف اختیار کیا کہ ان کے والد نواز شریف لندن میں زیر علاج ہیں اور انہیں اپنے والد کی صحت کے بارے میں تشویش ہے۔ درخواست میں نشاندہی کی گئی کہ عدالت نے حکومت کو 7 دن میں مریم نواز کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی درخواست کا فیصلہ کرنے کا حکم دیا تھا، جو ختم ہو چکا ہے۔ مریم نواز نے درخواست میں کہا، عدالتی مہلت ختم ہونے کے باوجود حکومت نے ان کا نام ای سی ایل سے نکالنے کے بارے میں ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ مریم نواز نے استدعا کی کہ ان کا نام ای سی ایل سے خارج کیا جائے اور انہیں والد نواز شریف سے ملاقات کے لیے 6 ہفتوں کے لیے ایک مرتبہ بیرون ملک جانے کی اجازت دی جائے۔ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ایف اے ٹی ایف کی طرف سے پاکستان کو 150 سوالات پر مبنی سوال نامہ بھیج دیا گیا، جو پاکستان کو موصول ہو گیا ہے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق سوال نامے میں اہداف کے حصول پر عمل درآمد کی تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ ایف اے ٹی ایف نے پاکستان سے کل عدم تنظیموں سے منسلک افراد کو سزا دلوانے کا مطالبہ کیا ہے۔ عالمی ادارے ایف اے ٹی ایف کی طرف سے آئندہ برس فروری تک پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ ادارے نے پاکستان کو دہشت گردی کے لیے مالی معاونت اور منی لانڈرنگ کے مکمل خاتمے کے لیے مزید اقدامات کرنے کی ہدایت کی تھی۔ ذرائع کے مطابق فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی طرف سے پاکستان کو بھیجے گئے سوال نامے میں مدارس سے متعلق کیے گئے قانونی اقدامات کی تفصیلات پوچھی گئی ہیں۔ کالعدم تنظیموں کے خلاف درج مقدمات کی نقول بھی مانگی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سوال نامہ پاکستان کی 3 دسمبر کو جمع کرائی گئی رپورٹ کے جواب میں بھیجا گیا ہے۔ پاکستان ایف اے ٹی ایف کے سوالات پر جواب 8 جنوری تک جمع کرا سکے گا۔ واضح رہے کہ پاکستان ایف اے ٹی ایف گرے لسٹ سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے، جسے گزشتہ برس منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کی مالی معاونت کے خاتمے میں غیر مطمئن اقدامات کی وجہ سے شامل کیا گیا تھا۔ اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں موسم کی۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں دھند کا راج برقرار ہے۔ قومی شاہراہ پر حد نگاہ 50 میٹر موٹر وے M3-4 کو بند کر دیا گیا ہے۔ موٹر وے پولیس نے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ ملتان میں شدید دھند کے سبب پروازوں کا رخ بھی اسلام آباد کی طرف موڑ دیا گیا ہے۔ سندھ کے بھی کئی شہر دھند کی لپیٹ میں ہیں۔ مختلف ٹریفک حادثات میں 1 شخص جاں بحق اور 8 زخمی ہو گئے۔ لاہور اور گرد و نواح میں دھند کی جو چادر ہے وہ پھیل چکی ہے۔ ٹھوکر، چوہنگ، موہل نوال کے علاوہ مانگا منڈی میں شدید کوہر کے سبب ٹریفک کی روانی بری طرح سے متاثر ہوئی۔ پتوکی میں ٹرالر نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا۔ وہاڑی میں 5 گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی، جس سے 8 افراد زخمی ہو گئے۔ گلو منڈی، قصور، پاک پتن، چنیوٹ، پھول نگر اور پیر محل میں بھی شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ شجاع آباد، حبیب آباد، رنالہ خورد، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین کے علاوہ ڈی جی ہاں، چیچا وطنی، اقبال نگر، میاں چنو اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقے دھند سے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ قومی شاہراہ پر حد نگاہ 50 میٹر رہ گئی ہے۔ موٹر وے کے بعض مقامات پر حد نگاہ صفر ہونے کے سبب M3 اور M4 کو بند کر دیا گیا ہے۔ موٹر وے پولیس نے شہریوں کو دوران سفر فاگ لائٹس کے استعمال اور غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ دھند کے باعث ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن متاثر ہوا ہے۔ دبئی سے آنے والی پرواز کا رخ اسلام آباد کی طرف موڑ دیا گیا ہے۔ دوسری جانب بلوچستان کے صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں محکمہ موسمیات کے آج صبح ریکارڈ کیے جانے والے درجہ حرارت کے مطابق وادی کوئٹہ میں کم سے کم درجہ حرارت -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ زیارت میں -5، قلعات -3 ڈگری سینٹی گریڈ، یوب، خوشدار 1، دلبندین اور نوکنڈی 3، گوادر، جیونی 16، پنچکور 2، سبی 8 اور تربت میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں میں شدید سردی رہے گی۔
हैदराबाद शहर और गिरदोनवा में सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही रसाई लिहाफ की मांग में भी इजाफा हो गया, जबकि बढ़ती हुई महंगाई और कीमतों में इजाफे के साथ खरीदार भी परेशान दिखाई देते हैं। मजीद तफसीलात आशिक हुसैन की इस रिपोर्ट में। हैदराबाद शहर और गिरदोनवा में सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही रजाई लिहाफ की मांग में भी इजाफा हो गया है, जबकि बढ़ती हुई महंगाई और कीमतों में इजाफे के साथ खरीदार भी परेशान दिखाई देते हैं। महंगाई ने इतना कमर तोड़ रखी है कि सर्दी के मारे परेशान है। रबी आपको बराह रास्त सियालकोट लिए चलेंगे। फिरदौस आशिक आवान मीडिया से गुफ्तगू कर रही है। तालबा क्या था आज वहाँ आने वाली अकलीतें जो हैं वो उस दो कौमी नजरिए के हीरोज को याद कर रही हैं, और जिन्होंने उस वक्त क़याम पाकिस्तान के रास्ते में रोड़े अटकाए थे, आज वो ख़ानदान जो है उसकी कीमत अदा कर रहे हैं, और उन्हें इस बात का एहसास है कि हिंदुस्तान का जो एक सेकुलर स्टेट का जो चेहरा था, जो उनका हिंदुस्तान का दुनिया के सामने एक सबसे बड़ी जमहूरियत होने का दावा था, आज वो गली गली महल्ला महल्ला वहाँ शहर शहर नगर नगर मलिया मेट हो रहा है। तो लिहाजा हिंदुस्तान अपने अंदरूनी इंतशार, अंदरूनी अफरा तफरी और अंदरूनी जो इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, उससे मीडिया की तवज्जो हटाने के लिए लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पे छेड़खानी करके कोई ना कोई पे कब्जा किया है, या किसी देहात को उसने अपने नापाक बूट जो है वहाँ उतारे हैं या पहुँचा है। तो ये एक हिंदुस्तान का रवायती अमल है जो हमेशा वो दोहराता रहा है कि मीडिया की स्क्रीन को अपने हालात से तवज्जो हटाने के लिए एक एडवेंचरिज्म की नज़र करना। अफवाज पाकिस्तान चौकस और पाकिस्तान की अवाम अपनी अफवाज के पीछे खड़ी हैं, और हर तरह के हिंदुस्तान के मकरू अजायम को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़म है, और पाकिस्तान का मीडिया हकायक दिखा रहा है, और पाकिस्तानी मीडिया के ज़रिए हमारी बॉर्डर की सूरत हाल जो है वो दुनिया तक पहुंच रही है, और हिंदुस्तान का जो मकरू चेहरा है वो पाकिस्तानी मीडिया के ज़रिए बेनकाब हो रहा है और इंशाल्लाह होता रहेगा। इसके अलावा एक मुसलसल हम आवाज़ सुन रहे हैं, वो आवाज़ जो है वो एक ऐसे शख्स की है जिसको मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की याद सिर्फ उनकी बरसी पे सताती है, और मोहतरमा के नज़रिए और शहीद भुट्टो के नज़रिए के साथ वो उस वक्त जुड़ते नज़र आते हैं जब कहीं इलेक्शन हो या कहीं उनकी बरसी का कोई इतवार हो, जो खुद पर्ची के ज़रिए जिनकी सिलेक्शन हुई है, और एक पर्ची के अमल से सियासत के अंदर स्काई लैम्प की तरह उतरे हैं, वो वज़ीरे आज़म पाकिस्तान को सिलेक्टेड का ताना दे रहे हैं, और वो मसलसल इस किस्म की तनकीद करके जिसमें उनका हर लफ्ज़ बोल बोल के बयान करता है कि इनको ज़ाती अनाद है, हसद है और बुग़ज़ है, और वो जमहूरियत की ललकार और पुकार जो मुख्तलिफ प्रोग्रामों में जलसों में खड़े हो के अवाम तक पहुँचाते हैं, उसमें वो ठीक कह रहे हैं कि पाकिस्तान में वो जमहूरियत नहीं जो वो चाहते थे या जिसके लिए उन्होंने कुर्बानियाँ दी थी, क्योंकि उस जमहूरियत से उनकी मुराद करप्शन के लाइसेंस बांटना है,
اور ٹھیک کہتے ہیں آپ بلاول صاحب کہ واقعی اب پاکستان میں وہ جمہوریت نہیں جہاں گٹھ جوڑ مک مکا کی سیاست ہو، اور وزیر اعظم واقعی وہ جمہوریت کی آبیاری نہیں کر رہے جہاں اپنے بچوں کی فکر اور قوم کے بچوں کو مقروض کرنا مقصود ہو، اور واقعی یہ جمہوریت وہ نہیں ہے کہ جس کے ذریعے راتوں رات فلودے والے، پاپڑی والے اور چھابڑی والے کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے جو ہیں وہ برآمد ہوں، اور لانچز میں وہ پیسے جو ہیں بیرون ملک سمگل کیے جا رہے ہوں، اور پارٹی رہنماؤں کے اکاؤنٹ سے خربوں روپے برآمد ہو رہے ہوں، یہ واقعی وہ جمہوریت نہیں ہے۔ تو یقیناً پاکستان بدلا ہے تو جمہوریت کی اساس بدلی ہے، جمہوریت کے نظریے کے ساتھ جڑے رویے بدلے ہیں۔ سیالکوٹ میں معاون خصوصی اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان میڈیا سے گفتگو کر رہی ہے۔ چھٹی کے روز لاہور کے چڑیا گھر میں شہری سحر و تفریح کے لیے پہنچ گئے ہیں ہمارے نمائندے عبید خان، اس وقت چڑیا گھر میں موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں۔ جی عبید، ہاں جی بالکل، اگر بات کی جائے لاہور زو کی تو لاہور زو سیر و تفریح کے لیے ایک خاص ایسی جگہ ہے جہاں پر پورے پاکستان بھر سے لوگ یہاں پر پہنچتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے ممالک سے لوگ آتے ہیں ان کی بھی خواہش اور دل کے اندر یہ مکمل طور پر تمنا ہوتی ہے کہ وہ لاہور کی خاص پلیسز کو دیکھیں۔ اس میں لاہور زو کا نام بھی سیر فہرست ہوتا ہے، اور خاص کر چھٹی کے روز جو شہری ہیں اپنے بچے بڑوں بوڑھوں کو لے کر سبھی یہاں پر پہنچتے ہیں تاکہ اپنی فیملی کے ساتھ اس زو کو خوب لطف اندوز کیا جا سکے۔ اس وقت میرے ساتھ ایک فارنر موجود ہے، میں ان سے جاننے کی کوشش کروں گا کہ یہ کس ملک سے ہیں۔ اچھا بتائیے کہ کس ملک سے ہیں؟ اردو، کین یو انڈرسٹینڈ ٹو اردو؟ گریس سے۔ اچھا گریس سے ہیں آپ، اچھا لاہور زو دیکھا کیسا لگا؟ بہت اچھا لگا۔ کون کون سے جانور، اچھا آپ ان کے ساتھ موجود ہیں تو جو ان کی زبان ہے میرے لیے وہ مشکل ہے بولنی، کیونکہ اگر انگلش ہوتی تو میں بولتا ضرور۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ کون کون سے جانور دیکھے، اور ان کو خاص جو چیز یہاں پہ لگی لاہور زو میں وہ کون سی لگی ہے؟ لوردیر سابق ٹیسٹ ملازمین کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج، لوردیر میں سابق اسٹیٹ ملازمین کے انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی، سابق اسٹیٹ ملازمین کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج، اسٹیٹ ملازمین کو بھی ارضیات الاٹ کی جائیں گی، یہ مطالبہ کیا گیا ہے مظاہرین کی جانب سے۔ ملک فیض ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کر چکے ہیں، ان سے مزید ڈیٹیل جان لیتے ہیں۔ ملک فیض آگاہ کیجیے گا، کیا مطالبات ہیں ان مظاہرین کے، کیوں یہ احتجاج کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل مدیحہ، احتجاج کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو آج جو صبح سے احتجاجی مظاہرہ منڈا اسٹیڈیم میں جاری ہے وہ اسٹیٹ ملازمین جو ہے، سابق اسٹیٹ ملازمین ہے، اس کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ تو اس کا یہی موقف ہے کہ گزشتہ دنوں جو انتظامیہ لوردیر اور جندول انتظامیہ نے جو خان اب جندول شہاب الدین خان کو ان کے ورثہ کو جو جائیداد حوالگی کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے، تو اس کا بھی یہی موقف ہے، اس کا یہی مطالبہ ہے کہ جس طرح خان اب جندول کے ورثہ کو اراضیات کی حوالگی جاری ہے تو اسی طرح اسٹیٹ ملازمین جو سابق اسٹیٹ ملازمین ہے اس کو بھی ان کے اراضیات حوالہ کی جائے۔ اگر اس کو اس طرح کی حوالہ نہیں کی گئی تو ان نے یہی اس کا یہی کہنا ہے کہ وہ احتجاج اس کا دائرہ کار کو بھی بڑھائیں گے، اور ساتھ ساتھ میں انہوں نے شدید دھمکی بھی دے دی ہے کہ انتظامیہ کے ساتھ کسی بھی وہ قربانی سے دریغ بھی نہیں کریں گے۔ اس کا یہی کہنا ہے کہ اسٹیٹ ملازمین کو اپنی اراضیات دینا پڑے گا حکومت کو، ساتھ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی موقع اختیار کیا کہ حکومت اور انتظامیہ جو ہے وہ لگی ہوئی ہے، اور DCR 15-22 جو ہے وہ ضم کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس پر انہوں نے شدید غم و غصے کا اظہار بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ کسی صورت میں ہم تیار نہیں ہے۔ اور دوسری جانب اگر بات ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک فیض صاحب کا۔ یونیورسٹی آف اوکاڑا میں 12,000 سے زائد طلباء و طالبات پورے ملک سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اسٹوڈنٹس کو بہترین تعلیمی معیار کے فراہمی کے لیے یونیورسٹی انتظامیہ سرگرم عمل ہے، مگر ہاسٹل نہ ہونے کی وجہ سے دور دراز علاقوں سے آئے اسٹوڈنٹس خصوصاً طالبات کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اجاز طاہر قادری کی اس رپورٹ میں۔ ملک کی بڑی یونیورسٹیز میں شمار ہونے والی یونیورسٹی آف اوکاڑا میں 12,000 سے زائد طلبہ اور طالبات پورے ملک سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں،
اسٹوڈینٹس کو بہترین تعلیمی معیار کی فراہمی کے لیے یونیورسٹی انتظامیہ سرگرم عمل ہے، مگر ہاسٹل نہ ہونے کی وجہ سے دور دراز علاقوں سے آئے اسٹوڈینٹس خصوصاً طالبات کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف اوکاڑا ڈاکٹر ذکریہ زاکر کا کہنا ہے کہ جیسے یونیورسٹیز جو ہیں ان کو بہت سی ضروریات ہیں، اس یونیورسٹی کی جو سب سے اہم ضرورت ہے وہ ہاسٹل ہے۔ اس وقت ہمارے پاس بچیوں کے لیے کوئی ہاسٹل نہیں ہے، جس کی وجہ سے بچیاں بہت دور سے کئی کئی گھنٹوں کا سفر کر کے یونیورسٹی میں آتی ہیں۔ یونیورسٹی آف اوکاڑا میں زیر تعلیم اسٹوڈینٹس کا کہنا ہے کہ ہاسٹل نہ ہونے کی وجہ سے مختلف مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لہٰذا حکام والا کو چاہیے کہ اسٹوڈینٹس کے لیے جلد ہاسٹل تعمیر کروایا جائے۔ جماعت اسلامی نے کشمیر مارچ کے لیے ڈی چوک میں پنڈال سجا لیا ہے۔ جماعت اسلامی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ آج لاکھوں لوگ کشمیر کاز کے لیے نکلیں گے۔ مزید بات کرتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے نوید کھوکر سے۔ جی نوید، آگاہ کیجیے گا۔ آج بالکل میں سک موجود ہوں ڈی چوک کے اس پنڈال میں، جہاں پر پاکستان جماعت اسلامی آج کشمیر مارچ کرنے جا رہی ہے۔ ایک بڑا پنڈال سجا گیا ہے اشارہ دستور کے اوپر۔ بنیادی طور پر آج میٹرو بس سروس کو بند رکھا گیا ہے، اور میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے جہاں پہ اس وقت کرسیاں ہیں جو وہ لگائی جا چکی ہیں، انضمات تقریباً فائنلائز کر لیے گئے ہیں۔ آج جماعت اسلامی کا یہ کہنا ہے کہ ایک بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں پورے ملک سے جو شہری ہیں وہ یہاں پر پہنچ رہے ہیں، اور کشمیر کاز کے اوپر بات کی جائے گی۔ جماعت اسلامی کو اس سے پہلے جلسے کے لیے پرمیشن نہیں دی گئی تھی، لیکن اس کے بعد ضلع انتظامیہ کی جانب سے پرمیشن دی گئی ہے، اور یہ شام رات گئے سے پہلے یہ جلسہ ختم بھی کرنا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں امیر جماعت اسلامی شمالی پنجاب کے، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں انتظامات ان کے کیسے ہیں، اور اسپیشلی ان سے یہ بات کرتے ہیں کہ آج کشمیر کاز کے حوالے سے خصوصی کیا بات کی جائے گی۔ سر یہ بتائیے گا، آج سراج الحق کشمیر کاز کے حوالے سے آج کی بات کریں گے، کیا بات کی جائے گی؟ دوسری بات ہے کہ انتظامات کیسے ہیں آپ کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ نے بھی خود اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا ہے کہ جماعت اسلامی شرع دستور پر مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے ایک تاریخی پروگرام کرنے جا رہی ہے، اور میرا احساس یہ ہے کہ اب تک ہونے والے پروگراموں میں یہ پروگرام سب سے بڑا پروگرام ہوگا گیدرنگ کے اعتبار سے بھی، اور ایک ایسے موقع پر کہ جب 140 دن کے قریب لاک ڈاؤن ہے، مسلسل کرفیو رہا ہے، اور مقبوضہ کشمیر کے عوام کی جدوجہد آزادی کی تحریک کے اندر ان کے جذبہ ایمانی کے اندر کوئی فرق نہیں آیا۔ آپ تنہا نہیں ہیں، پوری پاکستانی قوم آپ کی پشت پر کھڑی ہے۔ ہم اس موقع پر پاکستان کے حکمرانوں کو بھی اور پاکستان کے افواج کو بھی ان کی ذمہ داریاں یاد دلانا چاہتے ہیں کہ وہ کشمیر جسے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان کی شہرک قرار دیا تھا، اس کی آزادی کے لیے ہمیں عملی اقدامات کرنے چاہیے۔ بہت شکریہ۔ میں سب موجود تھے شمالی پنجاب کے امیر، جن کا یہ بتانا تھا کہ آج کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ اسپیشلی بات کی جائے اگر ضلع انتظامیہ کے حوالے سے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کل رات گئے تک یہاں پہ اجازت نہیں دی گئی تھی جلسے کے حوالے سے، اور جو ضلع انتظامیہ ہے وہ کافی ایکٹیو نظر آئی اس معاملے پہ کہ یہاں سے بینر اتار لیے جائیں، لیکن بات کشمیر کی ہو رہی ہے، کشمیر مارچ کی ہو رہی ہے۔ آج جماعت اسلامی کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ لاکھوں کا سمندر ہے، وہ کشمیر کاز کے لیے نکلے گا۔ جی، اور اب چلتے ہیں کھیل کے میدان میں۔ بات کریں گے کراچی ٹیسٹ کی۔ پاکستان نے 555 رنز، 3 کھلاڑی آؤٹ پر دوسری اننگز ڈکلیئر کر دی ہے۔ پاکستان کا سری لنکا کو جیت کے لیے 476 رنز کا ہدف۔ عابد علی، شان مسعود، کپتان اظہر علی اور بابر اعظم کی آج سینچریاں۔ کرکٹ کے نئے شائقین نے ٹیسٹ میں پاکستان کی جیت کی پیشگوئی کر دی ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے سہیل دورانی ننھے بچوں کے ساتھ موجود ہیں، انہیں سے بات کر لیتے ہیں۔ سہیل بتائیے گا کیا کہنا ہے بچوں کا؟ جی دیکھیں، آج پاکستان اور سری لنکا نیشنل اسٹیڈیم میں اپنا دوسرا ٹیسٹ کھیلنے جا رہے ہیں۔ اس وقت جو ہے چوتھا روز ہے، اور اس وقت جو پاکستان کی پوزیشن ہے دوسری اننگ میں، وہ تقریباً 400 سے اوپر پاکستان کی لیڈ ہو چکی ہے۔ ٹیسٹ میچ میں عمومی طور پہ جو ہے لوگوں کی دلچسپی ذرا کم ہوتی ہے، لیکن یہاں میرے ساتھ کچھ نوجوان ینگ کرکٹرز موجود ہیں جو ٹیسٹ کے بارے میں بھی بہت معلومات رکھتے ہیں، اور وہ ہم سے جانتے ہیں اس وقت کہ وہ کیسے ہی دیکھ رہے ہیں پاکستان کی پوزیشن کو، اور ان کو کون کون سے کھلاڑی اچھے لگ رہے ہیں۔ اچھا بیٹا، یہ بتائیں کہ اس وقت آپ ٹیسٹ دیکھ رہے ہیں، آپ کو کیا لگ رہا ہے پاکستان کی پوزیشن کیا ہے؟ بالکل صحیح ہے، اور وہ جیتے گی پاکستان۔ اور کون سا کھلاڑی آپ کو اچھا لگ رہا ہے اس میں؟ عابد علی۔ اچھا بیٹا، یہ بتاؤ کہ عابد علی نے جو سنچری ماری ہے، اظہر علی نے بھی سنچری مار دی، آپ کیا سمجھتے ہو کہ پاکستانی ٹیم یہ ٹیسٹ جیت جائے گی؟ انشاءاللہ جیتے گی۔
اور کس کس کی اچھی پرفارمنس ہوگی؟ اظہر علی، عابد علی، بابر اعظم سینچری مارے گی. اچھا آپ لوگ سب پاکستان کی جیت کے لیے ایک نعرہ لگا دو، پاکستان زندہ باد. یہ دیکھیں، یہ آپ جیسا کہ میں نے بتایا کہ عمومی طور پہ جو ہے بچے جو ہے اتنا ٹیسٹ میں دلچسپی نہیں لیتے، لیکن جو ان کا جوش جذبہ بتا رہا ہے اور انہوں نے پیشن گوئی بھی کی ہے کہ یہ جو ٹیسٹ ہے پاکستان جیت جائے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ آج چوتھا دن ہے اور کل پانچواں اور آخری دن ہے، پاکستان کی جیت کے امکانات واضح طور پہ دکھائی دے رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ بچوں کی پیشن گوئی پوری ہوتی ہے یا نہیں. جی، اور اب ایک نظر عالمی منظرنامے پر. سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پی ٹی آئی ورکر کنونشنز کا انعقاد کیا گیا، جس میں پارٹی ورکرز کے علاوہ عہدیداران نے بھی شرکت کی ہے. پی ٹی آئی سعودی عرب کے صدر عقیل آرائی نے کہا ہے کہ ہماری حکومت کو بے شک بہت سارے معاشی چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان کا مستقبل روشن ہے اور عوام نے ہم سے جو امیدیں لگائی تھیں وہ پوری ہوں گی. ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارا اولین مقصد دیار غیر میں پی ٹی آئی ورکرز کو متحد کرنا اور سفارتخانہ پاکستان کے تعاون سے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل کرنا ہے. پاکستان سے آئے ہوئے پی ٹی آئی کے سینئر رہنما نواب علی خان کا کہنا تھا کہ سابقہ دور حکومت میں غریب غریب تر ہوتا گیا اور امیر امیر تر ہوتا گیا، لیکن پی ٹی آئی کی بنیاد ہی اس سسٹم کو بدلنے کے لیے رکھی گئی ہے. ہماری کوشش ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں. ورکرز کنونشن سے سینئر رہنما بخت شیر خان سمیت حسین امتیاز، شبریز اختر، حکیم اللہ، عبداللہ ملک، ظفر علی خان، عمران خان، ذاکر خان، موسیٰ خان اور لیاقت علی نے خطاب کیا. وزیراعظم عمران خان کے ویژن اور پالیسی کی حمایت کرتے ہوئے ورکرز کو یقین دلایا کہ اوورسیز کے مسائل کے حل کے لیے سمندر پار پاکستانیوں کے وزیر سید ذوالفقار علی بخاری کے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہر سطح پر انہوں نے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ رہیے گا.